प्रेज़ हालेलुया। मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो। खुदाम के खादम रेवरेंड सैमसन गिल का सलाम आप सब तक पहुंचे। और आज हम खुदाम का शुक्र अदा करेंगे कि खुदाम का कलाम हमारी हदायत और रहनुमाई करता और हमें हर तरह की बदी से बाज रखने के लिए और हर तरह की बुराई से पाक करने के लिए अपना कलाम अता फरमाता है। मेरे अजीजों, खुदावंद का कलाम हमारी हर कमजोरी को इंडिकेट करता है और जब हम अपनी कमजोरियों को मान लेते हैं तो फिर हमारा खुदा हमारे सब तरह के गुनाहों को माफ करके उनसे हमें रिहाई दे देता है। सो मेरे अजीजों, हम जिंदगी के कलाम में से देखेंगे मुकद्दस यूहन्ना की मार्फत लिखा गया पहला खत, उसका पहला बाब और उसकी 8वीं आयत के अंदर बड़ी खूबसूरत बात लिखी हुई है। खुदावंद के पाक कलाम के अंदर यूं मरकूम है, यहां पर यूं लिखा है कि अगर हम कहें कि हम बेगुनाह हैं तो अपने आप को फरेब देते हैं और हम में सच्चाई नहीं। अगर अपने गुनाहों का इकरार करें तो वो हमारे गुनाहों के मुआफ करने और हमें सारी नाराजगी से पाक करने में सच्चा और आदिल है। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और सुने जान पर उसकी बरकत हो। मेरी चीज़ों बड़ी खूबसूरत बात जो आज खुदा का कलाम हमें अता फरमा देता है, हम इस बात के लिए खुदावंद का शुक्र अदा करेंगे। आज का कलाम क्या है कि खुदावंद का कलाम हमारी बदियों को क्या करता है, इंडिकेट करता है। खुदा का कलाम हमारी बदियों को इंडिकेट करता है। बहुत सारे लोग हैं जो वो कहते हैं कि हमने गुनाह किया ही नहीं। याद रखिएगा, गुनाह इंसान की जिंदगी के अंदर उस सांस की मानद चलता है जो हम लेते हैं, उठते बैठते चलते फिरते, क्योंकि खुदावंद का कलाम ये बयान करता है कि इब्लीस जो है वो शेर बब्बर की मानद धारता फिरता है कि किसे फाड़ खाए। मेरे चीजों, जिंदगी के अंदर अगर हम देखें तो जिंदगी जो हमारी है इसमें हम गौर करें तो हमारी जिंदगी के अंदर बेशुमार कमजोरियां हैं, बेशुमार गुनाह हैं, बेशुमार बदियां हैं। तो मेरे अजीजों, इन गुनाहों को, इन बदियों को पाक करने के लिए एक ही चीज हमें मिली है, वो क्या है? खुदा का कलाम। खुदा उनका बंदा कहता है अगर हम कहें कि हम गुनाह नहीं करते तो हम क्या है? झूठे हैं। इसका मतलब है खुदा का कलाम हमारी आगाही कर रहा है। तो मेरे अजीजों, अगर हम देखें पौलुस रसूल का खत कुलुसियों की कलीसिया के नाम, उसके 3 बाब की 5 आयत के अंदर लिखा हुआ है, बस अपने उन अज़ा को मुर्दा करो जो जमीन पर हैं, यानी हरामकारी, नापाकी, शहवत और बुरी ख्वाहिश और लालच को जो बुत परस्ती के बराबर है। वाकई मेरे अजीजों, हमें क्या करने की जरूरत है? जो जिस्मानी काम है उनको खुदा के कलाम के मुताबिक मुर्दा करना है। वो कैसे हो सकता है? बड़ा मुश्किल है मुर्दा करना, क्योंकि खुदा के कलाम के मुताबिक अगर हम देखें तो पौलुस इस बात की वजाहत करते हैं कि मैं जिस नेकी का इरादा करता हूं वो मुझसे नहीं बन पाती, लेकिन मैं जिस बदी का इरादा नहीं करता वो मुझसे हो जाती है। वाकई मेरे अजीजों, बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो हम सोच नहीं रहे होते, बहुत सारी ऐसी बदियां हैं जो हम अपनी जिंदगी के अंदर उन्हें इस्तेमाल नहीं करना चाहते, बहुत सारे ऐसे गुनाह हैं जो हम करना नहीं चाहते। फिर क्या होता है कि उन अचानक से कोई ऐसी बुरी सोच आ जाती है, कोई ऐसा बुरा ख्याल आ जाता है जो गुनाह की सूरत में हमारी जिंदगी के अंदर इंटरफेयर कर देता है और हम ना चाहते हुए भी वो बदी जो हम नहीं करना चाहते वो कर जाते हैं। इसीलिए खुदावंद का बंदा यूहन्ना कह रहा है अगर हम कहें कि हम बेगुनाह हैं तो ये झूठ है। कोई भी पाक नहीं सिवाय किसके? यीशु मसीह के। यीशु मसीह ने क्या कहा? कौन मुझ में गुनाह साबित कर सकता है? वाकई मेरे अजीजों, हमारा खुदा जो है वो पाक और मोतबर है, लेकिन हम देखते हैं कि मसीह यीशु की जिंदगी के अंदर अगर हम गौर करें तो कोई गुनाह नजर नहीं आ रहा। एक औरत जिसे मसीह यीशु के पास लाया गया और यीशु मसीह को फंसाने के लिए, यीशु मसीह को कहने के लिए कि देखते हैं भाई ये नबी है या नहीं है, यीशु मसीह को वो आजमाने के लिए वहां पर उस औरत को लेकर आए, उसे पत्थरों से संसार करने को थे। तो मेरे अजीजों, खुदा का कलाम कहता है कि वो औरत जो ऐन पेल के वक्त पकड़ी गई है, वो गुनाहगार गिनी गई और उसे वो लेकर आए हैं यीशु मसीह के पास।
تو وہ کیا کہتے ہیں کہ اے ربی، اے استاد، اب بتا کہ ہم اس کے ساتھ کیا کریں. تو یسوع مسیح نے کوئی بات نہیں ان سے کی، بلکہ مسیح یسوع نے اس عورت پر نظر کی اور غور کیا اور کہا کہ تم میں سے پہلا پتھر وہ اس کو مارے جس نے کوئی گناہ نہیں کیا. میرا خیال ہے ایسا کوئی نہیں ہے، دنیا میں ایسا کوئی نہیں ہے، اور اس بھیڑ میں بھی کوئی ایسا نہ تھا جس نے گناہ نہیں کیا، اور اس بھیڑ میں بھی کوئی ایسا نہیں تھا جس نے گناہ نہ کیا. تو میرے عزیزو، ہم دیکھتے ہیں کہ جب یسوع مسیح نے کہا کہ جس نے گناہ نہیں کیا وہ اسے پتھر مارے، اور اس کے بعد پھر یسوع مسیح بیٹھ کر زمین پر کچھ لکھنا شروع ہو گئے. بہت سارے لوگ پریشان ہیں کہ کیا یسوع مسیح نے اس وقت زمین پر لکھا ہوگا. لوگ سمجھتے ہیں کہ اس لکھنے کی وجہ سے وہ لوگ واپس چلے گئے. نہیں میرے عزیزو، بلکہ یسوع مسیح نے ان کو یاد دلایا کہ تم اس کو گناہ گار ٹھہراتے ہو، تم تو ابھی گناہ کر کے آئے ہو، کیونکہ جو اس کے ساتھ بدی کرنے والا ہے وہ کہاں ہے، وہ گناہ کرنے والا کہاں ہے. تم اس اکیلی کو کیوں سنسار کرتے ہو؟ یہ اکیلی گناہ میں ملوث نہیں ہے، بلکہ اس کے ساتھ جو گناہ کرنے والا ہے، اس کے ساتھ بدی کرنے والا کہاں ہے؟ بتاؤ مجھے وہ کہاں ہے. تو میرے عزیزو، وہ شرمندہ ہو گئے. پہلے وہ اس بات پر شرمندہ ہیں کہ ہم گناہ گار ہیں، پھر وہ اس بات کے لیے شرمندہ ہیں کہ ہم نے ایک گناہ گار کو بچایا ہے. اس لیے خدا کا کلام کہتا ہے اگر ہم کہیں کہ ہم گناہ گار نہیں تو ہم اپنے آپ کو فریب دیتے ہیں. کیسی عجیب بات ہے. کوئی اپنے آپ کو فریب دے سکتا ہے؟ میرا خیال ہے اور آج بچے ماں باپ کو فریب دے سکتے ہیں، ماں باپ بچوں کو بھی دے سکتے ہیں، بیوی شوہر کو، شوہر بیوی کو، بہن بھائی رشتہ داروں کو فریب دے سکتے ہیں. بہت سارے فریب بھی اور بہت سارے ایسے ٹھگ لوگ موجود ہیں جو دنیا کو چھوٹی چھوٹی باتوں میں ٹھگ لیتے ہیں، دھوکہ فریب دے کر، لالچ دے کر. تو میرے عزیزو، خدا کا کلام اسی بات کی آگاہی کر رہا ہے، بس اپنے ان اعضاء کو جو زمین پر ہیں مردہ کرو. کون سے اعضاء؟ یعنی حرام کاری اور ناپاکی، شہوت اور بری خواہش اور لالچ جو بت پرستی کے برابر ہے. آج لوگ سمجھتے ہیں لالچ کرنا بڑی چھوٹی سی بات. کوئی بات نہیں، یہ چیز میرے پاس آ جائے، سپوز ایک آپ کو کوئی چھوٹا سا لاکٹ کسی کے پاس پڑا ہوا نظر آ جاتا ہے، یا کوئی آپ کو چھوٹی سی کوئی چیز نظر آ جاتی ہے کہ دوسرے کے گھر کے اندر میں پکڑ کر جیب میں بھی ڈالوں، اس کا کیا پتہ چلے گا. لیکن خدا کا کلام کہتا ہے کہ لالچ جب کر لیا تو کیا ہوا؟ گناہ کر لیا. یہ گناہ کیسا ہے لالچ کا؟ بت پرستی کے برابر. اس کا مطلب ہے لالچ کرنے والا خدا سے دور ہو جاتا ہے، خدا کے سامنے معبود ٹھہرا دیتا ہے، خدا کے سامنے ایک دوسرا چہرہ کھڑا کر دیتا ہے جس کی وہ پرستش کرتا ہے. آج اگر ہم دیکھیں تو لوگ کیا کر رہے ہیں؟ پیسے کے پیچھے بھاگ رہے ہیں، دولت کے پیچھے بھاگ رہے ہیں. دولت کا لالچ ہے. دولت بری نہیں ہے، ابراہیم کے پاس بھی دولت تھی، اسحاق کے پاس بھی، یعقوب کے پاس بھی. اگر ہم دیکھیں تو خدا ان کے بندہ ایوب کے پاس بے تحاشا دولت تھی. کیا خدا ہمیں غریب دیکھنا چاہتا ہے؟ نہیں میرے عزیزوں، ہمارا خدا ہمیں غریب نہیں دیکھنا چاہتا، پر کہتا ہے لالچ نہ کر، دولت کا لالچ نہ کر. کیوں؟ کیونکہ دولت کا جو لالچ ہے وہ تجھے مجھ سے دور کر دے گا. آپ دیکھ لیں، جب بچے کمانا شروع ہو جاتے ہیں تو ان کے پاس پیسے آنا شروع ہو جاتے ہیں، تو پھر وہ کیا کرتے ہیں؟ اپنے پیسوں کو چھپا کر رکھنا شروع کر دیتے ہیں ماں باپ سے. پہلے ماں باپ جو کچھ بھی لاتے ہیں جلدی جلدی بچوں کو دے دیتے ہیں. تو میں نے دیکھا ہے، میرا زندگی کا اس بات میں بڑا تجربہ ہے کہ ماں باپ جب رات کو کوئی چیز لے کر آئیں گے، سوئے بچوں کو اٹھا کر کہیں گے بیٹا کھا لے، بیٹی اٹھ کے کھا، یہ چیز تیرے لیے ہے. لیکن جب بچے بڑے ہو جاتے ہیں، شادی شدہ ہو جاتے ہیں، تو پھر اگر بیوی کہہ رہی ہے کہ جاؤ بھائی پاپا کو بھی دے دو، ماما کو بھی دے دو، رہن دو، ستے رہن دو. اب اگر وہ بیمار ہے اور وہ کوئی ایسی چیز آپ لے کر آئے ہیں جو ان کا بھی دل کر رہا ہوگا، لیکن اب کیا کہتے ہیں؟ نہیں انہوں نے کھانسی بڑی لگی، نہیں انہوں نے ہضم نہیں ہونا. یہ ایسی باتیں ہیں، یہ بھی گناہ ہیں چھوٹے چھوٹے. کیوں؟ وہ جو خوراک آپ کھا رہے ہیں اس کا آپ لالچ کر رہے ہیں. اس کا مطلب ہے وہ خوراک آپ کے لیے باعث برکت نہیں ہے. اگر ہم کہیں کہ ہم بے گناہ ہیں تو ہم جھوٹ بولتے ہیں.
कोई बंदा है ही नहीं दुनिया में बेगुनाह है, और गुनाह बेशुमार है। जैसे खुदा के पाक कलाम के मुताबिक हमें बारहा दफा इस बात के बारे में लिखा हुआ है कि अब जिस्म के काम क्या है। मेरे साथ देखेंगे गलतियों 5 बाब की, यहां पर गलतियों 5 बाब और उसकी हम देखेंगे 19वीं आयत में लिखा है, अब जिस्म के काम तो जाहिर हैं, यानी हरामकारी, नापाकी, शहवत परस्ती, बुत परस्ती, जादूगरी, अदावतें, झगड़ा, हसद, गुस्सा, तफरका, जुदाइयां, बुग़्ज़, नशाबाजी, नाच रंग और इनकी मानद। और इनकी बाबत मैं तुम्हें पहले से कहे देता हूं, जैसा कि पेशतर जता चुका हूं, कि ऐसे काम करने वाले खुदा की बादशाही में नहीं जा सकते। आज बहुत सारे कहते हैं, मैं अक्सर ही कुछ लोगों को कहता हूं कि बहन जी दुआ करें, भाई जी दुआ करें। भाई सब साढ़े जी नहीं दुआ कौन करता? असी बड़ी दुआ करने, बड़ी दुआ करते हैं तो फिर क्या है, क्या वजह है कि दुआ नहीं सुनी जा रही? क्यों नहीं सुनी जा रही? यूहन्ना वाज़े कर रहा है, यूहन्ना वाज़े कर रहा है। क्या वाज़े कर रहा है? अगर हम कहें कि हम बेगुनाह हैं तो झूठ बोल रहे हैं, हम में सच्चाई नहीं, हम बिल्कुल गुनाह आलूदा हैं। गुनाह जिंदगी से खत्म नहीं हो सकता, क्योंकि खुदावन खुद फरमाते हैं कि इंसान की सरशिस्त के अंदर गुनाह है। पैदाइशी से मट्टी है ना, मट्टी को आप जितना मर्जी साफ कर लें, कभी साफ हो सकती है? मट्टी साफ नहीं हो सकती। पर मेरे अजीजों, आप जितना कलाम के करीब रहेंगे उतना ज्यादा गुनाह से दूर रहेंगे। जितना आप खुदा के करीब रहेंगे, शैतान उतना आपसे दूर रहेगा। अभी हम जहां पर बैठे हुए हैं, जब भी हम चर्च के अंदर जाते हैं, कभी भी किसी प्रेयर के अंदर जाते हैं, तो हमारी सोचें कैसी हो जाती हैं? बिल्कुल पाक और साफ। हमारा जहन कैसा हो जाता है? फ्रेश हो जाता है। हमें घर की फिक्र नहीं होती, अपनी फैमिली की फिक्र नहीं होती, दूसरे कामों की फिक्र नहीं होती। हमारा जो वो टाइम है हम खुदा के साथ स्पेंड कर रहे हैं, उसमें हम क्या करते हैं? मेंटली तौर पर प्रिपेयर होते हैं कि ये टाइम किसका है? खुदा का। इसमें हमने कोई गुनाह नहीं करना। कि हम चर्च के अंदर बैठकर गुनाह करते हैं? मेरा ख्याल बहुत कम लोग हैं। हाँ, कुछ ऐसे भी हैं जो चर्च के अंदर भी इब्लीस उनको नहीं छोड़ता। पर जब आपका ध्यान कलाम पर होगा, उसके नाम की बढ़ाई के लिए होगा, उसकी परस्तिश के लिए होगा, तो यकीन करें इब्लीस आपको बरगश्ता नहीं कर सकता। बेशुमार चर्चेज हैं, खुदा के खुदाम आज कलाम सुना रहे हैं और खुदा उनका कलाम हम तक पहुंच रहा है। पर मेरे अजीजों, हम गौर करें, इतना कलाम पहुंच रहा है, इतना कलाम टीवी पर, मीडिया पर। मेरा ख्याल आज कोई 50 से ज्यादा मसीही चैनल बन चुके हैं। सुबह दोपहर शाम कलाम चल रहा है, परस्ती चल रही, कलाम चल रहा है। बहुत सारी बहनें कहती हैं, पास्टर साहब मैं तो सुबह उठते ही गीत लगा लेती हूँ, मैं फलां चैनल, मैं फलां पास्टर को सुनती हूँ, मैं फलां पास्टर को ऐसे उसके मैसेज को पसंद करती हूँ, मैं खुदा खादिम के साथ अटैच हूँ। भाई कहते हैं, बहनें कहती हैं। पर मैं उनको ये वाज़े बताता हूँ, बस अब जैसे ही ना सुबह होती है ना, हम फलां पादरी साहब का ना मैसेज लगाकर अपने घर के काम कर रहे होते हैं, मैं झाड़ू लगा लेती हूँ, बर्तन धो लेती हूँ, मैं कलाम भी सुन रही होती हूँ। तो मैं उनको कहता हूँ, क्या मेरी बहन है, मेरे भाई, ये कलाम आपकी जिंदगी में काम नहीं कर सकता। क्योंकि जब आप कलाम को टाइम ही नहीं दे रहे, जब आप टीवी के सामने बैठ ही नहीं रहे, जब आप अपना वक्त ही खुदा के लिए नहीं स्पेंड कर रहे, तो इसका मतलब है कि उस खादम का जो कलाम सुनाना है वो आपके लिए बाइस बरकत कैसे हो सकता है? जब हम अपना टाइम खुदा को देंगे, तवज्जो खुदा को देंगे, और उस कलाम को जो खुदा का खादिम कर रहा है, उस कलाम को हम रिसीव करेंगे, तो यकीन करें वो हमारी जिंदगी में काम करेगा। फिर हम कहते हैं कि हम बेगुनाह। याद रखें, हम बेगुनाह नहीं हैं। इसीलिए तो खुदा का बंदा वाज़े कर रहा है। इस खत के अंदर अभी हमने पढ़ा, यूहन्ना के पहले खत के अंदर खुदा का बंदा बड़ी खूबसूरत बात हमें बयान करता है कि अगर हम कहें कि हम बेगुनाह हैं तो अपने आप को फरेब देते हैं और हम में सच्चाई नहीं। और अपने गुनाहों का इकरार करें तो वो हमारे गुनाहों को माफ करने और हमें सारी नाराजगी से पाक करने में सच्चा और आदल है। कौन? यीशु मसीह। मेरी चीजों याद रखें, गुनाह
انسان کو دبا دیتا ہے۔ پہلے میسیجز کے اندر بھی میں نے بتایا، میں نے گناہ کے مضر اثرات بتائے۔ گناہ سب سے پہلے کیا کرتا ہے؟ خدا کو اور آدم کو جدا کر دیتا ہے۔ گناہ آدم کو ننگا کر دیتا ہے۔ گناہ آدم کو روحانی طور پر مردہ کر دیتا ہے، اور گناہ جو ہے وہ تفرقات کو جنم دیتا ہے۔ اس لیے خدا کا بندہ ہمیں سکھانا چاہتا ہے کہ ہم یہ نہ کہیں کہ ہم بے گناہ ہیں۔ گناہ کی ڈیفینیشن بہت بڑی ہے، کیونکہ گناہ بے شمار ہے۔ اگر ہم غور کریں تو ہماری آنکھوں کا گناہ ہے، ہمارے کانوں کا گناہ ہے، ہونٹوں کا گناہ ہے، ہاتھوں کا پاؤں کا گناہ ہے، ہماری سوچوں کا خیالوں کا گناہ ہے، دل کا گناہ ہے۔ اگر ہم دیکھیں تو کتنے گناہ ہیں جو ہماری زندگی کے اندر کام کر رہے ہیں۔ ہم کس کس گناہ سے بچیں گے؟ پر میرے عزیزو، ہمارا درمیانی یسوع مسیح خدا کے پاس موجود ہے، اور وہ ہمیں نئی زندگی میں داخل کرنے کے لیے بڑی ہی خوبصورت بات بیان کرتا ہے۔ خدا ان کے پاک کلام میں سے دیکھیں تو خدا یسوع مسیح فرماتے ہیں، اگر تیری آنکھ گناہ کرتی ہے تو اسے نکال کر پھینک دے۔ اس سے بہتر ہے کہ تو 2 آنکھیں رکھتا ہوا خدا کی بادشاہی میں داخل ہو، اور پھر تجھے کہاں پھینک دیا جائے؟ جہاں رونا اور دانتوں کا پیسنا ہے۔ اگر تیرا ہاتھ گناہ کرتا ہے، بایاں ہاتھ گناہ کرتا ہے، اسے کاٹ کر پھینک دے۔ اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ گناہ کرتے رہیں، کبھی آنکھ نکال لی، کبھی کان کاٹ دیا، کبھی ہاتھ کاٹ دیا، نہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ وہ برائی جو تیرا ہاتھ کر رہا ہے اس سے تو بچ، وہ برائی جو تیری آنکھ کر رہی ہے اس سے تو بچ، وہ برائی جو تیری زبان کر رہی ہے اس سے تو بچ، وہ برائی جو تیرے کان کر رہے ہیں اس سے تو بچ، وہ برائی جس کی طرف تیرے قدم دوڑتے ہیں تو اس سے بچ۔ کیونکہ میرے عزیزو، ہم کبھی بھی پاک نہیں ہو سکتے سوائے یسوع مسیح کے کلام کے۔ یسوع مسیح کا کلام ہمیں پاک کرتا ہے اور ہر طرح کی بدی سے رہائی دیتا ہے۔ اس لیے آج اس بات کو ہم غور سے سنیں گے اور دیکھیں گے۔ خدا کا بندہ کہتا ہے، اگر اپنے گناہوں کا اقرار کریں تو ہمارے گناہوں کو معاف کرنے اور ہمیں ساری ناراضگی سے پاک کرنے میں سچا اور عادل ہے۔ اس لیے میرے عزیزو، ضرور ہے کہ ہم اپنے گناہوں کا اقرار کریں۔ اس لیے تو خدا کا بندہ پالوس رومیو کے خط کے اندر کہتا ہے کہ اگر تو یسوع مسیح کا اقرار کرنا چاہتا ہے تو پہلے زبان سے کر اور دل سے ایمان لے کر، اور جب دل سے ایمان لے آئیں گے، یقین کریں، ہماری زندگی سے گناہ دور ہو جائے گا۔ پالوس کو دیکھیں، جب وہ مخالف مسیح تھا، خدا کے لوگوں کا مخالف تھا، وہ اس کی کلیسیا کو کیا کرتا تھا؟ مارتا تھا، قتل تک کر دیتا تھا، انہیں باندھ باندھ کر جا کر وہاں پر روم میں تکلیفیں دیتا، ایون کہ جیل خانہ کے اندر ڈال دیتا۔ لیکن جب اس نے خدا یسوع مسیح کو دیکھ لیا، جب اس نے اس کے کلام کو ریسیو کر لیا، تو ہر طرح کی بدی اور گناہ اس کی زندگی سے جاتا رہا۔ میرے عزیزو، گناہ ہماری زندگی سے نہیں جا سکتا، پر اگر ہم مسیح یسوع کو ویلکم کریں، اسے اپنی زندگی کے اندر اپنا نجات دہندہ قبول کریں، اور ہر طرح کی ناراضگی سے، جیسا کہ ابھی ہم نے غلطیوں کے خط کے اندر پڑھا ہے، اور خدا کا بندہ پالوس یہاں پر ہمیں پرانی انسانیت کے بارے میں بھی کہتا ہے، کلوسیوں کے اندر بھی پڑھا ہے کہ خداوند ہمیں گناہ سے کیا کرنا چاہتا ہے؟ پاک اور مبرہ کرنا چاہتا ہے۔ اگر ہم غلطیوں کے خط کو دیکھیں تو یہاں پر واضح لکھا ہوا ہے کہ یہ جو باتیں ہیں یہ ہمیں گناہ آلودہ کرتی ہیں۔ ایک بار پھر سے میں آپ کے سامنے پڑھنا چاہوں گا کہ اب جسم کے کام تو ظاہر ہیں، یعنی حرام کاری، ناپاکی، شہوت پرستی، بت پرستی، جادوگری، عداوتیں، جھگڑا، حسد، غصہ، تفرقے، جدائیاں، بدعتیں، بغض، نشہ بازی، ناچ رنگ، اور ابھی اور بہت ساری باتیں۔ آج ہم نے غور کرنا ہے، ان میں سے کوئی چیز ہے ہماری زندگی کے اندر؟ کیا ہم اپنی زندگی کے اندر ان چیزوں کو لیے پھرتے ہیں؟ اگر لیے پھرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ ہم گناہ گار ہیں۔ کوئی ایسا شخص نہیں جو ان چیزوں کو نہ رکھتا ہو اپنی زندگی کے اندر۔ کیا ہمیں غصہ نہیں آتا؟ کیا ہم دوسروں کے لیے برے منصوبے نہیں باندھتے؟ کیا حسد ہماری زندگی کے اندر کام نہیں کرتی؟ کیا ہمارے گھر میں تفرقے نہیں ہیں؟ کیا نشہ بازی نہیں ہے ہماری کلیسیا کے اندر؟ اگر یہ ہیں تو ان سے بچنے کے لیے ہمیں اپنے گناہوں کا اقرار کرنا پڑے گا۔
کیونکہ خدا کا بندہ کیا کہتا ہے کہ اگر ہم کہیں کہ ہم بے گناہ ہیں تو ہم اپنے آپ کو فریب دیتے ہیں، تو اس لیے ہمیں فریب دینے کی ضرورت نہیں۔ سو میرے عزیزوں، اس بات کو ہم مد نظر رکھیں گے اور خدا کے حضور جھکیں گے کہ خدا تو ہم پر رحم کر، اور خدا کی سلامتی ہمیشہ ہم پر قائم رہے۔ خدا آج کے کلام کے وسیلہ سے ہم سبوں کو کثرت کی برکت دے، اور اس کلام کی قدرت کو ہماری زندگی کے اندر کام کرنے کے لیے ہم خدا کے حضور درخواست گزار ہوں گے۔ خدا آپ سب کو بڑی برکت دے، آمین۔